112 by. इस आयत से पहले आयत नंबर 111 में अल्लाह ने मोमिनों से एक सौदा किया है कि तुम अपनी जाने और अपने माल मेरे हवाले कर दो इसके बदले में मैं तुम्हें जन्नत अता करूं। फिर अल्लाह ने उन मोमिनों की एक सिफत का जिक्र किया युकातिलूना फी सबीलिल्लाह कि वो अल्लाह की राह में लड़ते हैं जिहाद करते हैं फयक्तुलूना वयुक्तलून तो फिर उन्हें मौका मिले तो कुफार की गर्दनें कलम कर देते और कभी उनकी किस्मत का सितारा जागे तो वो शहादत का रुतबा होगा ये जो अल्लाह ने उनकी एक सिफत का जिक्र किया कि वो मेरे रास्ते में जिहाद करते हैं आगे अल्लाह ने आयत नंबर 112 में कहा कि इन मोमिनों की सिर्फ एक सिफत नहीं है इसके अलावा भी इनके बहुत सारे औसाफ हैं अल्लाह ने उनके मजीद औसाफ को और उनकी सिफात को अल्लाह ने जिक्र की अत्ताइबूना वो सिर्फ जिहाद करने वाले नहीं हैं वो हर मामले में अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले अल्लाह से डरते हैं गलती हो जाए तो तौबा करते हैं माफी के ख्वास्तगार रहते हैं अल आबिदूना और वो मोमिन इबादत करने वाले अल हामिदूना और वो शुक्र करने वाले अल्लाह के इनामात पर अल्लाह की नेमतों पर वो शुक्र अदा करते हैं और अल्लाह की हमदो सना बयान करते रहते हैं अस्साइहूना साहा नसीहो इसका माना है जमीन पे चलने का सफर करना जमीन पे चलना जाहिलियत में लोग अपने घरों को छोड़ के निकल जाते हम इबादत करने जा रहे हैं अल्लाह से लो लगाने जा रहे हैं वो शादियां ना करते कि बाल बच्चे होंगे उनकी परेशानियां होंगी शादी नहीं करनी कारोबार नहीं बाल बच्चे नहीं वो रूहानियत इख्तियार कर लिया करते थे इस्लाम ने इस सियाहत को और इस रूहानियत को इस्लाम ने आके खत्म कर दिया इस्लाम कहता है ये क्या कमाल है
کہ بندہ شادی نہ کرے، تجارت نہ کرے، دوست نہ ہو، برادری نہ ہو، بال بچے نہ ہوں، پریشانیاں نہ ہوں، اور گھر سے نکل جائے اور اللہ اللہ کرتا رہے، یہ کوئی کمال نہیں۔ کمال یہ ہے کہ اس کے تعلقات بھی لوگوں سے ہوں، تجارت بھی ہو، بال بچے بھی ہوں، پریشانیاں بھی ہوں، آل اولاد بھی ہو، بیوی بھی ہو، اور پھر دنیا کے ان دھندوں میں رہ کے مجھے یاد کرے۔ یہ کمال ہے بندے کا۔ اسلام نے افسیات کس کے لیے رکھی؟ طلب علم کے لیے، یعنی علم کو طلب کرنے کے لیے، تلاش کرنے کے لیے چلو پھر وہ زمین میں، دعوت دینے کے لیے، لوگوں پر حق بات بیان کرنے کے لیے چلو پھر وہ زمین میں، حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے چلو پھر وہ زمین میں۔ اب اسلام نے سیاحت اس کو کرا دی، میری امت کی سیاحت الجہاد فی سبیل اللہ، میری امت کی سیاحت حج کا سفر ہے، عمرے کا سفر ہے۔ علم کو تلاش کرنے کے لیے بندہ گھر سے نکلا ہے تو یہ سیاحت ہے۔ اب صائم کا کئی مفسرین معنی کرتے ہیں روزہ رکھنے والے، جلندری صاحب نے بھی یہی معنی کیا ہے روزہ رکھنے والے، لیکن میں نے سیاحت کا ایک وسیع مضمون آپ کے سامنے رکھ دیا، اس میں حج بھی آ گئی، اس میں عمرہ بھی آ گیا، اس میں اعتکاف بھی آ گیا، اس میں روزہ بھی آ گیا، اس میں جہاد فی سبیل اللہ بھی ہے، اور اس میں علم کی تلاش کرنے کے لیے سفر کرنا بھی۔ الراکعون، وہ مومن جو ہیں جن سے میں نے سودا کیا ہے، وہ رکوع کرنے والے ہیں، سجدہ کرنے والے ہیں، العاملون بالمعروف، وہ نیکی کا حکم دینے والے ہیں، والناہون عن المنکر، اور وہ برائیوں سے لوگوں کو روکنے والے ہیں، والحافظون لحدود اللہ، اور وہ اللہ کی حدوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہاں اللہ نے باڑ لگا دی ہے، باڑ، علاقہ ممنوع، اس کے اندر نہیں آنا، یہ علاقہ ممنوع ہے، یعنی زنا نہیں کرنا، جھوٹ نہیں بولنا، رشوت کا کاروبار نہیں کرنا، سود نہیں کھانا، غیبت نہیں کرنی، کسی پہ بہتان نہیں باندھنا، اور کسی کو ناحق قتل نہیں کرنا۔ وہ جو اللہ نے حدیں مقرر کر دی ہیں، وہ مومن لوگ جو ہیں اللہ کی تمام حدوں کی حفاظت کرنے والے۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، میرے پیارے پیغمبر ایسے مومنوں کو خوشخبری سنا۔ یہ جتنی صفات اللہ نے یہاں مومنوں کی ذکر کی، جس کو آیت نمبر 111 میں شروع کیا، اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، اس آیت کے نزول کے وقت یقیناً میں نہیں تھا، اور اس آیت کے نزول کے وقت یقیناً آپ بھی نہیں تھے۔ اس آیت کے نزول کے وقت تابعین بھی نہیں تھے، تبع تابعین بھی نہیں تھے، ائمہ مجتہدین بھی نہیں تھے، مفسرین بھی، محدثین بھی، فقہا بھی، علماء بھی، امام اعظم بھی، امام شافعی بھی، امام مالک، امام احمد بھی، امام محمد، امام ظفر بھی، امام ابو یوسف اور امام بخاری بھی، امام مسلم اور ترمذی بھی، ابن ماجہ اور نسائی بھی، ابو داؤد اور عبد الرزاق بھی، ان میں سے تو کوئی بھی موجود نہیں تھا جب یہ آیت اتر رہی تھی کہ مومن ان صفتوں والے ہوتے ہیں۔ اس وقت دنیا میں کوئی مومن تھا تو وہ میرے نبی کے صحابہ تھے۔ تو صحابہ کی بڑی عظمت ثابت ہو رہی ہے، اللہ ان کے اوصاف کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ وہ میرے رستے میں جہاد کرتے ہیں، رجوع کرنے والے ہیں، حمد کرنے والے ہیں، ثنا کرنے والے ہیں۔ یا
جہاد کے لیے سفر کرنے والے ہیں اور لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، اور اللہ کی حدود جو ہے اس کی حفاظت کرنے والے. اگلی آیت جو ہے یہ بڑی مالکۃ الآراء آیت ہے، اسی کے لیے میں نے آج اس کو دہرانا مناسب سے کہ اگر کوئی مشرک مر جائے تو تم نے اس مشرک کے لیے مغفرت کی دعا نہیں مانگنی، استغفار نہیں کرنا تم نے اس کے لیے. یہ روکا اللہ نے بڑی سختی کے ساتھ. اس کا ذرا ترجمہ دیکھیں، یہ آیت نمبر 113 ہے سورۃ توبہ کی. ما کان للنبی والذین آمنوا، ذرا اس والذین آمنوا پہ ہم نے اپنے آپ کو پرکھنا ہے کہ ہم اس معیار پر اللہ مقرر کر رہے ہیں پورا اتر رہے ہیں. ما کان للنبی ما یجوز و ما ینبغی، کسی نبی کو جائز نہیں اور کسی نبی کے لائق نہیں اور کسی نبی کے مناسب نہیں. والذین آمنوا، اور مومنوں کو بھی مناسب نہیں، جائز نہیں، لائق نہیں، ان یستغفرو کہ وہ بخشش مانگیں، للمشرکین شرک کرنے والے لوگوں کے لیے، ولو کانو اولی قربا اگرچہ وہ ان کے قریبی رشتے دار ہی کیوں نہ ہو، قریبی رشتے دار ہو، چچا ہو، مامو ہو، باپ ہو، بیٹا ہو، تو کسی مومن کو یہ لائق نہیں ہے کہ جو آدمی شرک پہ مرتا ہے اللہ کی ذات میں یا اللہ کی صفات میں، وہ ساری زندگی غیر اللہ کو شریک بناتا رہا کرتا رہا، اس کی موت اس پر آئی ہے، تو کسی مومن کو یہ جائز اور لائق اور مناسب نہیں کہ وہ ان کے لیے دعائیں مغفرت کرے کہ یا اللہ اس کو معاف کر دے، یا اس کے جنازے پہ کھڑے ہو کے کہے اللہم اغفر لحینا و میتنا، ہمارے زندوں کو معاف کر، ہمارے مردوں کو معاف کر. نہ اس کے لیے بخشش مانگ سکتا ہے، نہ مغفرت طلب کر سکتا ہے، نہ یہ کہہ سکتا ہے اللہ اگلی زندگی آسان کرے حاجی اور ابھی، یہ جملے نہیں کہہ سکتا، بخشش کی دعا نہیں مانگ سکتا اگرچہ وہ قریبی رشتے دار ہی کیوں نہ ہو. من بعد ما تبین لہم، بعد اس بات کے کہ ان مومنوں پر یہ بات کھول دی گئی ہے، واضح کر دی گئی ہے، انہم اصحاب الجحیم کہ مشرک جو ہیں وہ کیا ہیں، جہنمی ہیں. جب ان کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ میں نے جنت ان پر کیا کر دی ہے، حرام. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، یہ قرآن ہے. انہو من یشرک باللہ، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بناتا ہے اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا. بما اللہ النار، اس کا ٹھکانہ کیا ہے، بما للظالمین من انصار، اور ظالموں کے لیے کوئی بھی مددگار اور کوئی ان کو چھڑا کے لے جائے، ظالموں کا کوئی مددگار بن کے میرے سامنے آ جائے، نہیں، وہ جہنمی ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، یہ سورت نساء میں دو مرتبہ کا ہے. جو حاضر بیٹھے ہیں ذرا اس آیت نمبر نکالے سورت نساء کی جو میں پڑھ رہا ہوں، تو سمجھ رہے ہو، حاضر بیٹھے وہ نکالے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک. اس پر ذرا خدا کے لیے اس پر ذرا لفظوں پہ تھوڑا سا غور کیجئے گا، لفظوں پہ تھوڑا سا غور کیجئے گا. یقیناً اللہ شرک کرنے والوں کو معاف نہیں کرے گا. ان اللہ لا یغفر، یقیناً اللہ شرک کرنے والوں کو معاف نہیں کرے گا، شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ، اور شرک سے نیچے نیچے جتنے بھی
میری رحمت جوش میں آئے تو ہو سکتا ہے میں اس کو معاف کروں. اب نیچے نیچے کی تفصیل مجھ سے نہ پوچھیں. شرک سے نیچے نیچے جو گناہ ہے نا اس کی تفصیل آپ مجھ سے نہ پوچھیں, خود اس کی گہرائی میں چلے جائیں. نیچے نیچے کیا ہے, کتنے گناہ ہیں نیچے نیچے. میں تفصیل کروں گا تو اس میں تھوڑی سی شدت آ جائے گی کہ یہ میں نے کیا کہہ دیا. شرک سے نیچے نیچے کتنے گناہ ہیں, کتنے گناہ ہیں, جس کو چاہوں گا معاف کر دوں گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, شرک کو اللہ معاف ہو. یہ سورت نساء میں دو مرتبہ آئی. ہاں جی, آیت نمبر 116, آیت نمبر سورت النساء آیت نمبر 116 کرو میں, آیت نمبر 48, آیت نمبر 48 اور پھر آیت نمبر 116. دو مرتبہ اللہ یہ آیت لائے, ایک ہی سورت میں دو مرتبہ اللہ یہ آیت لے کے آئے. میں نے شرک کو معاف نہیں کرنا, شرک سے نیچے نیچے جتنے جرم ہیں جتنے گناہ ہیں جس کو چاہوں گا جس کو چاہوں گا میری رحمت جوش میں آئے اور میرا پیارا نبی شفاعت کے لیے لب کھولے میں معاف کر دوں گا, معاف کر دوں گا. مشرک کو میں نے معاف نہیں کرنا, یہ بغاوت ہے, بغاوت ہے. بندہ جتنا غسیل ہو اور بیوی جو ہے وہ ہانڈی چ نمک زیادہ پا دے گی اور بندے نو پہلے بلڈ پریشر ہو گئی اور وہ نمک زیادہ ڈال دے, ہو سکتا ہے شور درگزر کر جائے, غلطی ہو گئی, بغیر پوچھے میکے چلی جائے, ہو سکتا ہے خامن محسوس نہ کرے. ٹھیک ہے, ماں باپ کے گھر گئی ہے, کوئی بات اس کی نہ مانی تو شوہر ہو سکتا ہے اسے معاف کر دے. لیکن شوہر بیوی کے بستر پر دوسرے مرد کو دیکھے نہیں معاف کرے, نہیں معاف کرے. شرک کی بالکل یہی حقیقت ہے کہ شرک بغاوت ہے. قرآن حدیث میں آتا ہے اللہ کہتے ہیں جو آدمی شرک کرتا ہے میرے لیے اولاد تجویز کرتا ہے, میں نہیں لگتا جن اس بندے پر ماں بہن کی دور. اگر میری ماں بہن ہوتی یہ تمہیں سمجھانے کے لیے کہا کہ تمہیں کوئی ماں بہن کی گالی نکالے تو کتنا غصہ چڑھتا ہے. اللہ نے فرمایا میرا اسی طرح میں غضب میں آتا. نیچے نیچے جس گناہ کو چاہوں گا معاف کر دوں گا, شرک کو میں نے معاف نہیں کرنا. جب مومنوں پر یہ بات ظاہر ہو گئی ہے کہ وہ جہنمی ہے اور میں نے انہیں معاف نہیں کرنا, تو پھر انہیں مناسب نہیں نہ کہ وہ ان کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگتے رہے, ان کے لیے وہ استغفار کرتے رہے اور یہ کہتے رہے یا اللہ معاف کر دے. ذرا یہ بات میری آپ نے غور سے سنی, مولا تو معاف نہ کری سانتا جنازے کھلو بیٹھ دے, تو نہ معاف کرنا ہمیں, تو دو جملے بول لینے دے نا. آخر دنیا میں رہنا ہے, چچا ہے, ماموں ہے, بھائی ہے, پڑوسی ہے, کلیگ ہے, میرے دفتر کا افسر ہے, تو مجھے تو ناک رکھنے دے نا معاشرے میں, مجھے کھڑا ہو لینے دے, مجھے یہ جملہ کہہ لینے دے. اللہ نے فرمایا نہیں, اس کی وجہ کیا, وجہ بڑی زبردست بیان کر. فرمایا وجہ یہ کہ تو میرا مباحد بندہ ہے, تیرے نال میں یاری لائی ہے, تیرے ساتھ میں نے دوستی کی ہے اور تو نے میرے ساتھ دوستی کی ہے, میں ارشاد آکھاں کہ میں نے اس کو معاف نہیں کرنا اور تو زمین پہ کھڑے ہو کے کہے معاف کر دے, تیرا میرا جھگڑا چنگا نہیں, تیرا میرا جھگڑا چنگا نہیں لگتا, تو ہی فرشتے وہ گل کر جڑی فرشتے میں کر, تو میرا دوست ہوں, تیرے ساتھ تو میں نے دوستی کی, تو میرا مومن بندہ جو تو تو بھی وہی بات کر جو میں کہہ رہا ہوں. ہر ایک کی بخشش اگر اللہ کی رحمت جوش میں آئے اللہ چاہے اس کو معاف کر دے. شرک کرنے والوں کو اللہ معاف نہیں کرے. تقریباً تمام مفسرین نے لکھا
جتنے اہل سنت کے مفسرین ہیں ان میں علامہ ابن کثیر ہیں، ان میں علامہ آلوسی ہیں، ان میں صاحب مدارک ہیں، جتنے مفسرین اہل سنت ہیں سب نے لکھا کہ یہ آیت ابو طالب کے مرنے پر نازل ہوئی تھی، سب مفسر. نبی پاک اس کے پاس پہنچے تھے، ابو طالب کی بھی احسان تھے نا نبی پاک. مکے میں ابو طالب چٹان بن کے کھڑا تھا، اس میں کوئی شک نہیں، اور مشرکین کو بھی بڑا حیا تھا ابو طالب. ابو طالب کے انتقال کے بعد ہی تو زیادہ شدت آئی تھی کہ آپ کو ہجرت پر مجبور ہونا پڑ گیا. 12 نبوی میں ابو طالب کا انتقال ہوا اور 13 نبوی میں آپ کو مکہ چھوڑنا پڑ گیا، پھر آپ کو کسی نے مکے میں نہیں رہنے دی. لیکن جب تک ابو طالب تھا ہاں تھا. کس وجہ سے؟ برادری عصبیت، برادری تعصب. میرا بھتیجا ہے، بس یہی چیز تھی ابو طالب کے دل میں، دفاع کرتے تھے. آخری وقت آیا تو آپ وہاں پہنچے اور آپ نے ابو طالب، وہ سنادید قریش وہاں موجود ہیں، ابو جان موجود ہے، ابو لہب موجود ہے، یہ بڑے بڑے سردار وہاں موجود ہیں، انہوں نے آپ کے ابو طالب کے قریب بھی نہیں جانے دیا آپ کو. آپ دور بیٹھے اور وہاں سے آپ نے فرمایا، چچا میرے کان میں کلمہ پڑھ، میں قیامت کے دن تیرے حق میں شفاعت کے لیے ناب کھولوں گا اور تجھے اپنے ساتھ جنت ملے. بعض تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ابو طالب نے جواب میں کہا، انی عالم انکا صادق ونبینکا حق، میں اچھی طرح جانتا ہوں تو بھی سچا ہے، تیرا دین بھی حق ہے، لیکن اگر اب کلمہ پڑھوں نا تو برادری میں ناک، لوگ میری اولاد کو تانے ماریں گے، تو سا اسے دادے دے پوترے ہو جس موت دے ڈر تو کلمہ پڑھے ہو. نا بھائی، میں عبد المطلب کے مذہب پہ مانا. نبی پاک روتے ہوئے وہاں سے، روتے ہوئے پھر آپ کے ذہن میں آیا کہ میں مغفرت کی دعا کروں، تو پھر یہ آیت اتری، کسی نبی کو اور کسی مومن کو یہ لائق نہیں کہ وہ کسی مشرک کے حق میں دعائے مغفرت کرے. ولو کانو اولی قربا، اگرچہ وہ مشرک اس کا قریبی رشتہ دار تھا. لوگوں نے 7ویں درجے کی کتابوں پر اعتماد کیا اور روایتیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے لائے. مسلم میں کیا روایت ہے؟ جو ہماری حدیث کی معتبر ترین اہل سنت کی کتاب، آپ نے فرمایا معراج والی رات میں میں نے ابو طالب کو جہنم میں دیکھا کہ اسے آپ کی جوتیاں پہنائی گئی تھیں جس کی وجہ سے اس کا دماغ اس طرح کھول رہا تھا کہ ہنڈیا چولہے پہ دھری جائے تو اس میں پانی ابلنے لگتا. یہ مسلم کی حدیث ہے، واضح حدیث ہے. پھر مشکات میں ایک حدیث ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد پریشان بیٹھے ہوئے ہیں کسی جگہ پہ، بڑا صدمہ تھا نا صحابہ کو آپ کے انتقال کا، آپ کی جدائی کا، تو بیٹھے ہوئے ہیں کسی سوچ میں گم میں کہ حضرت عمر وہاں سے گزرے. حضرت عمر نے سلام کیا، حضرت عثمان نے کوئی جواب نہیں. یہ مشکات کیا مسند احمد، کوئی جواب. حضرت عمر نے سوچا ابھی تو نبی پاک کو انتقال کیے اتنے دن بھی نہیں اور چند دنوں میں یہ حالت ہو گئی ہے کہ میں سلام دیتا ہوں اور حضرت عثمان میرے سلام کا جواب نہیں دیتے. وہ سیدھے حضرت ابوبکر کے پاس تھے، ان کو جا کے شکایت لگ ایسا معاملہ ہو. حضرت ابوبکر ان کے ساتھ چلے حضرت عثمان کے گھر،
حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ حضرت عمر یہاں سے گزرے, انہوں نے تمہیں سلام کیا ہے, تم نے جواب کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا واللہ ہے, مجھے اللہ کی قسم ہے, نہ مجھے ان کے گزرنے کا پتہ ہے نہ ان کے سلام دینے کا پتہ. حضرت عمر ذرا جلالی طبیعت, وہ کہتے ہیں مجھے بھی اللہ کی قسم ہے کہ میں یہاں سے گزروں اور میں نے تمہیں سلام ہوں. انہوں نے بھی قسم اٹھا لی, انہوں نے بھی قسم. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے زیرک, بڑے سمجھدار, فوراً سمجھ گئے کہ ہیں دونوں سچے. حضرت عمر گزرے, انہوں نے سلام دیا. حضرت عثمان پریشان تھے, کسی سوچ میں گم تھے. اس سوچ میں گم ہونے کی وجہ سے نہ انہیں حضرت عمر کے گزرنے کا پتا چلا نہ سلام دینے کا پتا چلا. یہ لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ ہم قبرستان میں جا کے سلام دیتے ہیں تو مردے ساڈے سلام سنتے ہیں. اتنے زندہ جیندہ جاگدہ, اور وہ قسم اٹھا کے کہتا ہے نہ مجھے گزرنے کا پتا ہے اور نہ مجھے سلام ہو. اور قبرستان میں جو سلام دیتے ہیں یہ سلام دعا ہے. کس نے آپ کو کہہ دیا کہ یہ سلام ہے جو میں اور آپ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ؟ اس سلام, یہ سلام کرنا تو سنت ہے, یہ جواب دینا واجب ہے, واجب ہے. تو پھر جب ہم مردوں کو جا کے سلام کرتے ہیں تو جواب دینا تو ان پہ واجب ہو گیا, انہوں نے سلام سن لیا تو جواب دینا تو واجب ہو گیا. پھر انہوں نے جواب دیا تو سوال یہ پیدا ہوا کہ جو قبر کے اوپر بندہ کھڑا ہے سلام دینے والا, اس جواب سنے کوئی نہیں سنے؟ تو پھر پہلے فیصلہ کرو کہ تم اچھا مردہ کون ہے, وہ ہوئے یا اے ہوئے. اس نے سن لیا, اس کا جواب اس نے کیوں نہیں سنا؟ یہ سلام دعا ہے. یعنی ہم مرنے والوں کو دعا دیتے ہیں, اور دعا میں کوئی ضروری نہیں کہ جس کو آپ دعا دے رہے ہوں اس نظریے سے دعا دیں کہ وہ میری اس بات کو سن رہا ہے, یہ کہاں ضروری ہے. ایک آدمی ہے, اس نے بڑی محنت کی, پیٹ پہ پتھر باندھ کے مکان بنایا, دکان بنائی, زمینیں بنائی, کارخانے بنائے, پیسہ بنایا. اب بیٹے کے پاس سب کچھ آیا تو بیٹا, باپ مر گیا, باپ مر گیا تو بیٹا یوں ہی تنہائی میں بیٹھ کر, ابا جی اللہ تعالیٰ خوش رکھے تسی میرے واسطے کی کچھ کیتا؟ تو بیٹا کس نظریے سے کہہ رہا ہے کہ ابا جی سن رہے ہیں؟ دعا میں کہاں ضروری ہے کہ جس کو آپ دعا دے رہے ہو وہ آپ کی دعا کو سنے بھی صحیح, اور نحف کا جو امام ہے رضی اس نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ خطاب میں سما شرط نہیں ہے, کہ جس کو آپ خطاب کریں ضروری ہے کہ وہ سنیں. السلام علیکم یا اہل القبور, سلام ہو تم پر اے قبروں والوں. تو ہم خطاب کر رہے ہیں تو سنتے نہیں ہیں تو خطاب کیوں کرتے ہو؟ تو خطاب میں کب ضروری ہے کہ جس کو آپ خطاب کر رہے ہیں وہ آپ کے اس بات کو سنے بھی صحیح؟ ہمارا مؤذن محمد خان یہ صبح کی اذان دیتا ہے, یہ کہتا ہے الصلاۃ خیر من النوم. 18 لاکھ کے چوک میں ایک آدمی کے کان پہ یہ آواز پہنچتی ہے, وہ وہاں سے کہتا ہے صدقتا صدقتا و بررتا, تو نے سچ کہا, تو نے سچ کہا. یہ کس نظریے لال آخ رہا تو نے سچ کہا؟ میں محمد خان سن رہے ہیں, اتوں نہیں سنتا, اتوں کتنے سنتا, خطاب کیوں ہو رہا؟ یہ کس نے, علامہ اقبال نے ہمالیہ کو خطاب کیا, اے کوہ ہمالیہ. کس نظریے سے علامہ اقبال نے کوہ ہمالیہ کو خطاب کیا تھا؟ کوہ ہمالیہ سن رہا ہے. لوگ چاند کو خطاب کرتے, لوگ اپنے محبوب کو خطاب کرتے رہتے, شاعر کرتے رہتے. اس میں کہا گیا کہ جس کو آپ خطاب کر, حضرت سیدنا فاروق اعظم نے حجر اسود کو خطاب کیا, انی عالم انک حجر لا تنفع ولا تضر, میں اچھی طرح جانتا ہوں تو ایک بے جان پتھر ہے, میرا نفع نقصان تیرے اختیار میں نہیں ہے,
اگر میرے پیارے پیغمبر نے تجھے نہ چوما ہوگا تو میں بھی تجھے نہ چوما. حجر اسود کو جو خطاب کر رہے ہیں کس نظریے سے کر رہے ہیں؟ حجر اسود سن رہا ہے. یہ سب لوگوں نے دھوکے دیے ہیں. خطاب کیوں کرتے ہو؟ اے قبروں والے کیوں کہتے ہو؟ یہ ابھی آپ نماز پڑھیں گے سلام پھیریں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم کیا میں نے اس کو سلام ہو تم پر. تم پر کس کو کہہ رہے ہو؟ اس طرف کے نمازی, اس طرف کے نیک جن, اس طرف کے فرشتے, اس طرف کے نمازی نیک جن فرشتے ساتھ والا سنتا ہے تو پھر سلام کیوں دے رہے ہو؟ یہ کہنا کہ اگر سنتے نہیں ہے تو سلام کیوں دیتے ہو؟ تو یہاں بھی تو بندہ ساتھ والا نہیں سن رہا ہے تو یہاں کیوں کہہ رہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم. یہ بھی ایک دعا ہے جو ہم ان نمازیوں کو دے رہے ہیں تم پر سلامتیاں ہوں, اور یہ بھی ایک دعا ہے جو ہم ان نمازیوں کو دے رہے ہیں کہ تم پہ بھی اللہ کی کیا ہو. حضرت عثمان نے حضرت عمر کا سلام نہیں سنا. وہ کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں, ما شعور تو مجھے کوئی شعور نہیں کہ تم گزرے ہو یا تم نے سلام کیا ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً بھانپ گئے کہ دونوں سچی ہیں, انہوں نے سلام کیا ہوگا. حضرت عثمان پریشان ہوں گے کسی سوچ میں, نہیں نہیں گزرنے کا پتہ چلا نہ سلام دینے کا. جب حضرت صدیق اکبر نے اپنے اس خدشے کا اظہار کیا تو حضرت عثمان کہنے لگے بالکل یہی بات, میں ایک سوچ میں گم تھا. پوچھا حضرت ابو بکر نے سوچ کیا تھی تو وہ کہتے ہیں توفى اللہ تعالی نبیا, اللہ نے اپنے نبی کو فوت کر دیا اور وہ اللہ کے پاس چلے گئے اور میں ان سے یہ نہیں پوچھ سکا کہ یا رسول اللہ انسان کی نجات کس مسئلے میں ہے, کس نقطے پہ نجات ہونی ہے بندوں کی, میں نہیں پوچھ سکا اور آپ چلے گئے اللہ کے پاس فوت ہو گئے. کیا معلوم ہوں حضرت عثمان, ان کی یہ پریشانی اس سے یہ معلوم ہوا کہ حضرت عثمان کا خیال یہ تھا کہ اب قبر نبی پہ جا کے نبی پاک سے کوئی مسئلہ پوچھا نہیں جاتا, ورنہ پریشان نہیں کیتا تھا, پریشان نہیں کیتا تھا. نبی پاک سے کوئی گفتگو نہیں ہو سکتی, نہ وہ میری بات سن سکتی ہیں نہ مجھے جواب دے سکتی. آگے سے حضرت ابو بکر بھی نہیں کہتے کہ یار کیا ہوا جو نہیں پوچھا, ہوں پوچھ رہے ہیں میری بیٹی کا گھر ہے آؤ میرے ساتھ چلو ابھی پوچھ لیتے ہیں. نہیں, حضرت صدیق اکبر نے کہا عثمان پریشان نہ ہو, تم نے نہیں پوچھا تو کیا ہوا, میں نے جو پوچھا حضرت عثمان اٹھ کھڑے کہنے لگے ابو بکر واقعی تو اس کا حقدار تھا کہ تو ہی اس قسم کے سوال کرتا. تو حضرت صدیق اکبر کہتے ہیں میں نے نبی پاک سے پوچھا ماں نجات تو حاضر ہم, یا رسول اللہ نجات کا دار و مدار کس پر ہے؟ تو آپ نے فرمایا من قابل منی الکلمت اللتی عرضت والا امی. امی کا جرم نہ کرو, عام کس کو کہتے ہیں؟ چچا. امی میرا چچا, میرا چچا. من قابل منی, اس آدمی نے اس کلمے کو قبول کر لیا, مان لیا, اللہ کی عرض تو اللہ امی جو میں نے آخری وقت میں اپنے چچا پر پیش کیا تھا, فردہا میرے چچا نے اس کو رد کر دیا تھا, جس آدمی نے اس کلمے کو قبول کر لیا فہی لہ نجات, تو وہ کلمہ اس کے لیے کیا ہے؟ نجات ہے. یہ بھی حدیث بتا رہی فردا کہ انہوں نے اس کلمے کو کیا کر دیا تھا؟ رد کر. وقت تو اگرچہ بہت تھوڑا رہ گیا,
یہاں اللہ نے اگلی آیت میں ایک اشکال کو دور کیا. اشکال ذہن میں یہ پیدا ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی تو اپنے مشرک باپ کے لیے استغفار کی, جیسے سورت سورت شعراء میں کہ یا اللہ میرے باپ کو معاف کر دے. انہوں نے استغفار نہیں کی, انہوں نے بھی تو اپنے باپ کے لیے استغفار کی ہے نا. اللہ نے اس کا جواب دیا, ما کان استغفار ابراہیم علیہ ابیہ, وہ جو استغفار تھا نا ابراہیم کا اپنے باپ کے لیے, الا موعدت وعدہ, وہ ایک وعدے کی وجہ سے تھا جو ابراہیم نے اپنے باپ کے ساتھ. اب اس کو سورت مریم میں بھی آنا, اس کو سورت مریم میں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے سامنے مسئلے کو بیان کیا نا, صفحہ نمبر 399 اور سورت مریم ہے اور آیت نمبر 41, یا پتی اے میرے بابا لما تعبد, ان کی پوجا پاٹھ کیوں کرتا ہے, لا یسمع جو سن نہیں سکتے, ولا یبصرو دیکھ نہیں سکتے, ولا یغنی عنک شیء اور تیرے کچھ کام نہیں آ سکتے. اور شیخ القرآن مانا رحمت اللہ, ولا یغنی عنک شیء تیرے کچھ کام نہیں آ سکتے. حضرت ابراہیم نے اپنے والد کے معبودوں پہ ضرب لگا دی. یہ آج کا پڑھا لکھا طبقہ وہاں نہیں تھا, ورنہ یہ حضرت ابراہیم کو سمجھاتے کہ تو میاں اپنی نبیڑ, تجھے پڑھائیں گے, تو دعوت دے عبادت کے لائق اللہ ہے, تو یہ بات یہ دعوت دے, تجھے پڑھائی کیا پڑی کہ تو اپنے باپ کے معبودوں پہ ضرب لگا, ان کی پوجا پاٹھ کیوں کرتا ہے جو سن نہیں سکتے دیکھ نہیں سکتے اور تیرے کچھ کام نہیں آ سکتے. باپ ہو سکتا ہے یہ برداشت کر جاتا کہ چلو پتر ہے, کہہ اگلا جملہ ناقابل برداشت تھا, اور یہ بیان کرنا حضرت ابراہیم ہی کا کام تھا. خدا کی قسم ہے حضرت ابراہیم کی جو تعریفیں کی ہیں نا اللہ نے قرآن میں, انہیں نہیں کیتیا, یوں ہی نہیں کیے, کمال ہے, اکیلا بندہ ہے اکیلا, کوئی نعرہ لگانے والا نہیں, سبحان اللہ کہنے والا نہیں, آمین کہنے والا, تنے تنا ہے, باپ کے سامنے کھڑا ہے اور باپ بھی گدی نشین, بت بناتا بھی ہے بیچتا بھی ہے پوجتا بھی, لوگ گھٹنوں کو چھوتے ہیں ادب کرتے ہیں احترام کرتے ہیں, کوئی پرواہ نہیں. بندہ ہوتا ہی وہ ہے جو ہوا کے رخ پہ نہ اڑے, ہوا کا رخ موڑ کے رکھتا ہے. حضرت ابراہیم نے رخ موڑ کے رکھا, اس رخ پہ نہیں اڑنے لگ گئے کہ ادھر اڑو جس طرف کی ہوا ہو, نہیں. اگلا جملہ بڑا سخت تھا, یا آبادی اے میرے بابا لا تعبد الشیطان, شیطان کی عبادت نہ کر. دل پہ ہاتھ رکھ کے بولو, حضرت ابراہیم کا باپ ابلیس کی عبادت کرتا تھا نہیں, شیطان کو پوجتا تھا. تو کسی کے معبودوں کو شیطان کہنا آسان تھا؟ آسان تھا, بڑا مشکل تھا. بابا شیطان کی پوجا پاٹ نہ کر, وہ انسان کا کھلا کھلا دشمن ہے. اسی کو آگے جا کے آپ جب آپے سے باہر ہوا تو باپ کہتا ہے اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم, تو میرے معبودوں سے اعراض کرتا ہے, تو میرے معبودوں سے کنارہ کرتا ہے, لئن لم تنتہی لارجمنک, اگر تو اپنی اس تبلیغ سے اور اس دعوت سے باز نہ آیا میں تجھے سنسار کر دوں گا, وہجرنی ملیا اور ایک طویل مدت کے لیے مجھ سے الگ ہو جا, نکل جا میرے گھر سے.
ایک طویل مدت کے گھر سے نکلنے کی دھمکی دے دی باپ، ایک منٹ کے لیے تصور کرو آج جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں، آج بھی اگر کوئی نوجوان عقیدہ توحید کو اپنائے، شرک کے خلاف آواز اٹھائے، اس کے گھر والے اس کو کہیں نکل جاؤ یہاں سے، وہ دیکھ رہا ہے ہمارے مراکز بھی ہیں، مدارس بھی ہیں، مساجد بھی ہیں، جماعت بھی ہے، علماء بھی ہے، کارکن بھی ہیں، مجھ پر جان نچھاور کریں گے، پلکوں پہ بٹھائیں گے، ہتھیلی پہ دیکھ رہا ہے، اس کے باوجود گھر چھوڑنا آسان ہوتا ہے، آسان ہوتا ہے ماں باپ کو چھوڑنا، گھر چھوڑنا آسان ہے، ماں کو چھوڑنا آسان ہے، اور یہاں کیا ہے؟ کوئی حامی نہیں، برادری میں، دوستوں میں، شہر میں، تاجروں میں، حکومت بھی مخالف، برسر اقتدار طبقہ بھی مخالف، حضرت ابراہیم کو سب کچھ نظر آ رہا ہے، یہاں سے نکل کے جاؤں گا کھاؤں گا کہاں سے، رہوں گا کس کے پاس، کیسے زندگی بسر کرے ہوگی؟ نہیں، جب باپ نے کہا ایک طویل مدت کے لیے میرے گھر سے نکل جاؤ، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب میں کیا کہتے ہیں؟ سلام علیکہ، میرا آخری سلام قبول کر، گھر چھوڑنے کی دھمکی دیتا ہے، میں ساری کائنات کو چھوڑ سکتا ہوں، مسئلہ توحید میں نرمی اختیار نہیں کر سکتا، نکل کے باہر آ، تو نکلتے ہوئے کیا کہتے ہیں؟ سأستغفر لك ربی، بابا میں تیرے لیے اپنے رب سے بخشش مانگتا رہوں گا، انہو کان بی حفیاً، رب میرے ساتھ بڑا مہربان، رب میرے ساتھ بڑا مہربان ہے، میں اس کا نبی ہوں، خلیل ہوں، میں تیری یہ بخشش کی دعا مانگتا رہوں گا، یہ ہے موعدہ جی، جس کو پھر سورۃ توبہ میں ذکر کیا، آئیے سورۃ توبہ کی طرف، ما کان استغفار ابراہیم لابیہ، وہ جو ابراہیم کا استغفار تھا اپنے باپ کے لیے، موعدت وعدہا، وہ ایک وعدے کی وجہ سے تھا جو حضرت ابراہیم نے اپنے بابا سے کر لیا تھا، فلما تبین لہ، پھر جب حضرت ابراہیم پر یہ بات کھل گئی، انہ عدو للہ، کہ میرا باپ اللہ کا صریح دشمن ہے، تبرا منہ، تو ابراہیم اپنے باپ سے بیزار ہو گیا، پھر انہوں نے مغفرت کی دعا نہیں مانگی، ان ابراہیم لأواہ حلیم، یقیناً ابراہیم جو تھے وہ نرم دل بھی تھے، تحمل والے بھی،